हम चुका है आज तो कोई गुनाह बोलता
غار قوم من جاوما نفت در هر دوفنا رام کن یا سیدی حال تباہ مردم رام کن یا سیدی حال تباہ مردم اور چار چیز آوردم شاہ کے در گنجے تو لے بے کسی ہو نا کسی ہو اس کو گناہ آوردم میں چار چیزیں آپ کے پاس لایا ہوں اے آقا شہنشاہ دو عالم دہشت میں گناہگار انگت لیکن میری نظر آپ کی رحمت پر ہے پھر آگے آپ گرچہ اس کے یہاں بے عدد امبا نظر پر رحمت آیا ہے نا مگنت ہوں پر حال دبا آتا آیا ہے نا مگنت ہوں روح سے آیا ہوتا اور یا نبیو بہر علیو فاطمہ حسنو حسین بخش مارا لطف کن روئے سیاہ مردہ اور مقصد اس کا یہ ہے اب جمال ختم شرف کن کے تار پا یافتن اب جمال ختم شرف کن کے تار پا یافتن مشرف ایک مال آرزو کر بارگاہ مردہ جناب ابھی میں سیر خان سے واسطہ آئے آج صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنے ناشی پیش کریں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جو جن عوام کو جو ہے نعت خوانی کی طرح مختصر سا ٹائم نہیں ہوگا لیکن اس سے پہلے آپ کی توجہ چاہیے تو باو آدھے بجانے باو آدھے سے پڑھ کے صلی اللہ علی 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 تن پر
بےدم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات خیر النساء حسین خیر النساء حسین حسن مصطفیٰ علی سیخ مکھن تپونا اتنا ممکن گل ہے کہ سیخ ہاتھ پکڑ کے مکھن رکھ کے تسی کپا دیو وہ انہیں کشا جاتا ہے کہ سیخ مکھن تپونا ڈاڈا کم میں بچڑے دے کے دین بچانا سخی حسین دا کم علی میرا دل علی میری جان علی میرا دل علی میری جان منظر فدائے دار سارا علی کا ہے علی علی منظر فدائے دار سارا علی کا ہے علی علی منظر فدائے دار محمد اور علی ہر لبر دن رین محمد اور علی کون اجن سے محفل ہستی روشن سارا حسن حسین محمد اور علی دونوں جہاں میں سکہ ان کا جاری ہے سلطان القونین محمد اور علی خوب کہا ہے ساجد میرے مرشد نے فرق نہیں ماں بہن محمد اور علی میرے علی ہے حب نبی ہے میرے علی لاموں کا لفظ جس کو کا جس کی فرق نہیں ماں بہن
چین پیا فرق نہیں ماں بہن محمد اور علی ہر دل کا سکھ چین میں انشاءاللہ بھی مسعودی مسیح الحمد اللہ کے منقبت کے چار شیر پڑھ کے میلاد خان صاحب کو دعوت دوں گا خطاب کے لیے جناب پیر مسیحتی نصیر عبد اللہ لائے گا حضرت ابو طالب علیہ السلام کی شان کا جو کلام ہے اس کے شعر پیش کر کے تو خان صاحب کو دعوت دیتا ہوں دروشی ہو چکا ہے نظر محبوب خدا جان ابو طالب نظر محبوب خدا جان ابو طالب ساری دنیا پہ یہ احسان ابو طالب ساری دنیا پہ یہ احسان ابو طالب
آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد المبارك وسلم وسلم عليه ہم اس رب ذوالجلال کے لیے جس کے قبضہ قدرت میں میری اور آپ کی جان ہے جو اس ساری کائنات کو پیدا کرنے والا ہے جس کی مرضی سے اس کائنات کا نظام چلتا ہے اسی کی کرسی میں سمائے ہوئے ہیں آسمان اور زمینیں اور اسے باری نہیں ہے ان کی نگہبانی اور وہی رب ہے بلند بڑائی والا لاکھوں اور کروڑوں درود نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے آقا اہل ایمان کے راہبر رہنما اور بارگاہ خداوندی کے معزز شریف ہیں اللہ تعالی حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک پر اپنی نور کی بارش فرمائے اپنی کثیر رحمتوں کے نزول فرمائے اور ان کے طفیل اللہ تعالی ہماری ہمارے والدین کی اور ساری امت مسلمہ کی بخشش اور مغفرت فرمائے سامعین اکرام آج آپ جس تقریب میں حاضر ہیں وہ قدرت الاولیاء حضور مولا محمد قلندر بابا جی رحمت اللہ علیہ کی عرس کی تقریب ہے جس میں اور آپ اس عظیم درگاہ کے اوپر حاضر ہیں اس محفل کی روحانی صدارت حضور مولا پاک قلندر بابا جی رحمت اللہ علیہ فرما رہے ہیں اور اس محفل کی نگرانی سجادہ نشین جناب جاوید خان جبون صاحب فرما رہے ہیں خالد خان جبون صاحب فرما رہے ہیں نقیب محفل جناب آصف خان جبون صاحب پھر ان کی پوری ٹیم اس پورے سسٹم کو لے کر جانے والے اللہ سب کو سلامت رکھے سب کو مبارکیں دیتا ہوں سب مبارکیں دیتا ہوں کہ آپ کو اللہ نے اپنے نیک لوگوں کے ساتھ نسبت کی توفیق عطا فرمائی ہے میں نام رہ گیا تھا جناب ارشاد خان صاحب کا وہ بھی اس محفل پاک کی سرپرستی فرما رہے ہیں جانے والا ہر شخص عبد المالک بھائی آنے والا ہر شخص قابل قدر ہے کیونکہ وہ اللہ کے ولی کی خاطر پہ حاضر ہوا ہے اور اللہ کی رضا کی خاطر یہاں پر آنا سامعین اکرام میں نے جو آئے کریمہ آج تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے اس کے ترجمے کی طرف آتا ہوں اللہ تعالیٰ اپنی نارائی کتاب قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں
یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو اتقوا اللہ اللہ سے ڈرو وقولوا اور کہو قولا سدیدا سیدھی اور سچی بات اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سیدھی اور سچی بات جو ہم اپنی زبان سے نکالتے ہیں کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون ہمارے کندھوں پہ بیٹھنے والے فرشتے ان باتوں کو اپنے پاس لکھتے ہیں اور یہ ہمارا عمل نامہ تیار ہوتا ہے جو کل ہماری بخشش کا مغفرت کا ذریعہ بھی بنے گا اور خدا کا خواستہ زندگی میں ہم نے کمائیاں کی جھوٹ اور ڈاکہ بازی اور فراڈ اور دھوکے کے ساتھ زندگی گزاری تو یہی اللہ نہ کرے عذاب کا بھی مستحق یہی دعوت نامہ دلیل کے طور پر ہمارے سامنے پیش کیا جائے گا سامعین کرام حجت الاسلام امام غزالی علیہ الرحمہ اپنی کتاب کیمیا سعادت کے اندر ایک سچی حقائق لکھتے ہیں آپ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے رات کو خواب دیکھا وہ خواب کے دوران اس نے بھاگنا شروع کیا ایک شیر اس کے پیچھے لگا ہے اور وہ شخص جگہ ڈھونڈتا ہے مجھے مکان ملے جس پر میں چڑھ جاؤں مجھے کوئی درخت ملے جس کے اوپر چڑھ جاؤں مجھے کوئی چٹان ملے جس کے اوپر میں چڑھ جاؤں اور اس شیر سے میری جان بچ جائے یہاں تک کہ شیرا میں ہے میدان کے اندر ہے اسے کوئی جگہ نہیں ملتی ہے جہاں سے وہ اپنی جان بچا سکے وہاں سے وہ بھاگتا ہے چیخے مارتا ہے ڈرتا ہے کہ میری جان اس شیر سے بچ جائے یہاں تک کہ اسے اس شیرا کے اندر ایک چھوٹا سا کیکر کا درخت نظر آتا ہے جو ایک کنویں کے کنارے کے اوپر لگا ہے وہ اس درخت کے اوپر چڑھتا ہے واپس پیچھے مڑ کے دیکھتا ہے تو وہ شیر اس کے قریب ہے اور درخت کی جو ہائٹ ہے وہ اتنی زیادہ نہیں ہے کہ شیر سے وہ بچ سکے اس درخت کی شاخیں کنویں کے اندر ہیں اس درخت کی شاخوں کو پکڑ کر وہ کنویں میں اٹک جاتا ہے شیر اوپر کنویں کے ساتھ بیٹھ جاتا ہے اس انتظار میں کہ یہ اوپر آئے گا میں اسے کھاؤں گا اس کے اوپر حملہ آور ہوگا اور وہ ان شاخوں کو پکڑے ہوئے نیچے دیکھتا ہے تو اس کنویں میں ایک عذاب منہ کھولے بیٹھا ہے کہ یہ اب نیچے گرے گا میں اسے نگل لوں گا اور اسی دوران اس کی نظر جب اس درخت کی جڑوں پر پڑتی ہے تو درخت کی جڑوں کو ایک سفید اور ایک سیاہ کیڑے دو کیڑے ایک سفید اور دوسرا سیاہ اس درخت کی جڑوں کو کھا رہے ہیں اب وہ شخص سمجھ گیا کہ میری ہلاکت کے بغیر اور کچھ نہیں ہے اگر میں نے یہاں سے کنویں میں چھلانگ لگائی تو اژدہا کے منہ میں جاؤں گا واپس اوپر گیا تو میں شیر کے منہ میں جاؤں گا اور اگر یہیں پہ میں لٹکا رہا تو یہ جو دو کیڑے اس درخت کی جڑوں کو کاٹ رہے ہیں یہ اس درخت کی جڑوں کو کاٹ دیں گے اور اس درخت سمیٹ میں اس کنویں کے اندر گر جاؤں گا اب جب وہ یہ سوچ رکھتا ہے اسی دوران رات کو چیخے نکلتی ہیں سارے گھر والے اس کو اٹھ کر اس کے پاس آ جاتے ہیں اس سے وجہ پوچھتے ہیں کہ آپ کے رونے کی تڑپنے کی وجہ کیا ہے تو شخص نے کہا کہ سنو میں نے خواب میں اسے اس طرح دیکھا بہرحال اس کے گھر والے ساری رات اسے اطمینان دلاتے رہے اس کے پاس بیٹھ کے اسے اطمینان دلاتے رہے اس کے دل پہ چین نہ آیا صبح اس نے یہ واقعہ ایک بات کا یہ قصہ اپنے دوست سے پوچھ لیا تو اس کے دوست نے اسے یہ مشورہ دیا کہ فلاں مقام پر ایک اللہ والا شخص ہے فلاں مقام پر ایک اللہ کا ولی ہے آؤ اس اللہ کے ولی کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں اس اللہ کے ولی کے سامنے اپنی خواب رکھتے ہیں
اور وہ اللہ کا ولی جو اس خواب کی تعبیر بتائے گا اس تعبیر کو لے کر پھر ہم چلیں گے. وہ شخص کو لے کر اللہ کے ولی کی بارگاہ میں جاتا ہے. جب اللہ کے ولی کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے سارا واقعہ اللہ کے ولی کی بارگاہ میں پیش کرتا ہے. اللہ کا ولی جب ساری بات کو سن لیتا ہے سننے کے بعد وہ اللہ کا ولی زار و قطار رونے لگ جاتا ہے چیخنے لگ جاتا ہے رونے لگ جاتا ہے تب کپی تاری ہو جاتی ہے اس اللہ کے ولی کے اوپر. اور جب مسلسل یہ کیفیت جاری ہوئی تو تھوڑی دیر کے بعد جب وہ رکا تو وہ اللہ کا ولی ہنسنا اس نے شروع کر دیا. کیسے لگا کر ہنستا رہا ہنستا رہا وہ اللہ کا ولی. جب ان دونوں کیفیات سے گزر گیا یعنی غم کی کیفیت سے بھی اللہ کا ولی گزر گیا اور مسکراہٹ اور خوشی کی کیفیت سے بھی اللہ کا ولی گزر گیا تو پھر اللہ کے ولی نے اس شخص کو خواب کی تعبیر بتائی. فرمایا خواب دیکھنے والے سن جس شیر کو تو نے اپنے پیچھے رات کو بھاگتے ہوئے دیکھا ہے سن وہ شیر ملک الموت ہے وہ حضرت اسرائیل علیہ السلام ہے جو صرف تیرے پیچھے نہیں لگے ہیں کل کائنات کے انسانوں کے پیچھے اور کل کائنات کے جنات کے پیچھے لگے ہیں. ہر روز زندگی کے چھال دیکھتے ہیں زندگی کے مہینے دیکھتے ہیں زندگی کے دن دیکھتے ہیں اور جوں جس کا ٹائم مکمل ہو جاتا ہے ختم ہو جاتا ہے وہ اس روح کو قبض کر لیتے ہیں. پھر آپ نے فرمایا سنو وہ جو آپ نے درخت دیکھا ہے جس کی شاخوں کو پکڑ کے آپ کنویں میں لٹکے ہو وہ درخت تمہاری زندگی ہے جس کا سہارا لیے بیٹھتے ہو سمجھتے ہو کہ ہم نے اس دنیا سے جانا نہیں. فرمایا اس درخت کو کاٹنے والے جو دو کیڑے دیتے ہیں ایک سفید کیڑا یہ اللہ کا ولی تعبیر بتا رہا ہے ایک سفید کیڑا ایک سیاہ کیڑا. آپ نے فرمایا سفید کیڑے سے مراد ہر گزرنے والا دن ہے. پھر فرمایا وہ جو سیاہ کیڑا اس درخت کی جڑوں کو کاٹتا دیکھا ہے فرمایا اس سیاہ کیڑے سے مراد ہر گزرنے والی رات ہے. پھر آپ نے فرمایا جو کنواں دیکھا ہے وہ کنواں قبر ہے اور اس میں جو ازدہا منہ کھولے دیکھا ہے اس اللہ کے ولی نے بتایا کہ یہ ازدہا قبر کی عذاب کی علامت ہے. آپ نے فرمایا سنو میں رویا اس بات سے ہوں کہ مجھے بھی اس مقام سے گزرنا ہے. پھر فرمایا سنو میں ہنسا اس لیے ہوں کہ عجیب ہے یہ خدا کی مخلوق یہ اپنے ہاتھوں سے مرنے والے کو اٹھاتی بھی ہے اپنے ہاتھوں سے اسے لہلاتی بھی ہے اپنے ہاتھوں سے اسے غسل بھی دیتی ہے اسے کفن بھی پہناتی ہے یہ مخلوق چرپائی کو کندھا لگا کے قبر میں لے جاتی ہے دفناتی بھی ہے منو کے احساس سے جانے باری چکانے ڈالتی ہے منی مٹی منو کے احساس سے ڈالتی ہے. پھر اس بات سے یہ بے خبر ہو جاتے ہیں کہ ہم نے اس کی بارگاہ میں لگ جاتے ہیں اور ان کاموں میں لگ جاتے ہیں جن سے خدا ناراض ہوتا ہے ان کاموں کی طرف متوجہ نہیں کرتے ہیں جن کا خدا نے کرنے کا حکم دیا ہے. تو سن لو رب کائنات ہر ایک شخص کو موقع دیتا ہے کبھی رب کائنات مال دے کے آزماتا ہے کبھی رب مال دے کے آزماتا ہے کبھی اللہ طاقت دے کے آزماتا ہے کبھی اللہ طاقت دے کے آزماتا ہے کبھی جھوٹ میں کبھی پیاس میں کبھی مال کی کمی کی وجہ سے ہر ہر حساب و کتاب سے رب انسان کو آزماتا ہے. تو لوگوں سنو مجھے اور میرے رب نے موقع دیا ہے کہ ہم اس کی رضا کو حاصل کر لیں ہمیں اللہ نے موقع عطا فرما دیا ہے کہ ہم اس کی رضا اور اس کے پیارے آقا علیہ السلام کی اطاعت اور فرما برداری کے مطابق زندگی گزار دیں. آج اللہ نے ہمیں طاقت بھی دی ہے ہمت بھی دی ہے توفیق بھی دی ہے تو اس وقت کو اپنے دامن سے جانے نہ دیں نہیں تو کل رب کائنات جب خطاب فرمائے گا تو اس وقت کو یاد کروائے گا. جو آیات
قرآن مجید کی عظیم سورہ سورہ یاسین کے اندر ہے، رب تعالیٰ کا ساری دنیا کے انسانوں سے اور ساری دنیا کے جنات سے اللہ اپنی عزت خطاب فرمائے گا اور اس وقت رب یاد کروائے گا، رب تعالیٰ سب سے پہلا جو کلمہ ارشاد فرمائے گا میدان محشر میں، فامتاز الیوم ایھا المجرمون، رب کائنات میدان محشر میں ساری انسانیت کو سارے جنات کو آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت کی صبح تک کل کائنات میں جتنے انسان جتنے جنات اس دنیا میں آئے ہوں گے رب کائنات سب کو میدان محشر میں جمع کر کے اعلان فرمائے گا، بنتاز الیوم ایھا المجرمون، اے مجرموں آج میرے مؤمنین کی صفوں سے علیحدہ ہو جاؤ، یاد رکھو جب رب کائنات میدان محشر میں فرمائے گا کہ بنتاز الیوم ایھا المجرمون، اے مجرموں میرے مؤمنین کی صفوں سے علیحدہ ہو جاؤ، تو اس مقام پر میدان محشر میں کسی کی ہمت نہیں ہوگی، کسی میں جرات نہیں ہوگی کہ اللہ کے حکم سے منہ گردانی کر سکے، دوسرا جملہ رب فرمائے گا دو گروہ بن جائیں گے، ایک مومنوں کا گروہ بن جائے گا، دوسرا منافقوں اور گناہگاروں کا گروہ کافروں کا گروہ بن جائے گا، رب تعالیٰ کافروں کے گروہ سے مخاطب ہوگا، ان سے فرمائے گا الم اعہد الیکم یا بنی آدم الا تعبدوا الشیطان، رب کائنات فرمائے گا کہ کیا میں نے تم سے عہد نہیں کیا تھا، یا بنی آدم اے آدم کی اولاد لا تعبدوا الشیطان کہ شیطان کو نہ پوجو، کیا کرنا وان اعبدونی میری بندگی کرنا، ھذا صراط مستقیم یہی سیدھا راستہ ہے، اللہ رب العزت اس وقت کو یاد کروائے گا جو مجھ پہ اور آپ پہ گزر رہا ہے، اللہ اس وقت کو یاد کروا کے پھر آگے فرمائے گا وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جَبِلًّا كَثِيرًا، کیا تم دیکھ نہیں رہے کہ شیطان نے کتنی کثرت کے ساتھ لوگوں کو بائے راست سے ہٹا دیا ہے، اَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ، فرمائے گا کیا میں نے آپ کو عقل نہیں دی تھی، اس عقل سے سوچتے بھی سمجھتے بھی جانچتے بھی پرکھتے بھی، اور جو حقوق اللہ ہے حقوق العباد ہے انہیں ایسے طریقے سے لے کر چلتے، اس کے بعد رب کائنات آخری کتاب کا کلمہ ارشاد فرمائے گا، رب فرمائے گا حاضر ہی یہ ہے وہ جہنم اللتی جہنم کن تم تو حدود جس کا میں نے تم سے عہد کیا تھا، تو کسی کی ہمت نہیں ہوگی اس مقام پر کہ وہ اس کے حکم سے روح دانی کرے، سامعین کرام اللہ نے مجھے اور آپ کو یہ موقع عطا کیا ہے کہ ہم اس کی یاد کریں، ہم اس کے پیارے آقا علیہ السلام کی اطاعت کے مطابق زندگی گزاریں، اس کی سنتوں میں اپنی زندگی بسر کریں، اس کی رضا اور فرما برداری میں ہماری زندگی بسر کریں، تو کچھ شک نہیں دونوں جانوں کی قربانیاں اور رب اپنے محبوب آپ مبارکوں کے مستحق ہیں کہ آپ کو اللہ نے رب کائنات نے اپنے نیک لوگوں کے ساتھ نسبت کی توفیق عطا فرمائی ہے، بڑی فضاحت کے ساتھ بھوکے کی چوٹ پہ اوپنلی بظاہر آپ کے سامنے یہ بات کھل کے کرتا ہوں، خدا کی قسم لوگوں تمہارا عقیدہ سچا ہے، تمہاری سوچ سچی ہے، تمہاری پشتوں پہ ہاتھ ہے، جگمگایا نہ کرو، 20-20 40-40 سال کی جماعت کے پیچھے نہ چل جایا کرو، لوگوں تمہیں اللہ نے سچے لوگوں کا دامن دیا ہے، خدا کی قسم اگر اعمال صالحہ پہ گرفت کر لو جماعت اہل سنت والوں، تمہاری پشتیں خالی نہیں ہیں، تمہاری پشتوں پہ سب سے بڑا کا ہاتھ ہے، پھر صحابہ کا ہاتھ ہے، اہل بیت کے طہار کا ہاتھ ہے، تبا کا ہاتھ تمہاری بستر پر ہے، تابعین کا ہاتھ،
آسمان کا ہاتھ تمہاری پشتوں پر ہے، فرق ہے وہ کیا ہے؟ لوگوں سچائی تمہارے دامن میں ہے، کسی جماعت کے اندر ایسا شخص نہیں ہے۔ اگر وہ آپ کی جماعت کو یا اللہ تو مجھے لوگ پوچھتے رہتے ہیں، میں کہتا رہتا ہوں کہ مجھے اپنی جماعت کے متعلق کہتے ہو، وہ تمہاری جماعت میں کوئی ہے حضور تمہاری جماعت اگر سچی ہے تو دکھاؤ ہمیں اپنی جماعت میں۔ معین الدین چشتی ہے میری قسم، تمہاری جماعت سچی ہے تو دکھاؤ ہمیں۔ نظام الدین کوریا جیسا، تمہاری جماعت سچی ہے تو دکھاؤ ہمیں۔ خواجہ بختیار قاضی جیسا، بابا فرید الدین گنج شکر جیسا، خواجہ قاسم صادق مولوی جیسا، مولوی جیسا نہیں ہے کسی کے پاس، اس لیے کہ اولیاء وہ بنتا ہے جس کا عقیدہ سچا ہوتا ہے، جس کی سوچ کا زاویہ سیدھا ہوتا ہے، جو سچا ہوتا ہے وہ بنی بنتا ہے۔ تو بنی آج تک بنے ہیں جماعت اہل سنت کے بنے ہیں۔ لوگوں اپنا تعلق اولیاء سے مضبوط کرو، اور اس تعلق کا فقط فقط اس تعلق کو بیر نہیں، اولیاء اللہ کی سیرت کو سمجھو، اولیاء اللہ کی زندگیوں کو بھی دیکھو، جس طرح اولیاء اللہ نے زندگیاں گزاری ہیں اس طرح اپنی زندگیاں گزارو، اپنے آپ کو اس طرح پابند کرو۔ اللہ ہمیں یہ باتیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور صرف نعرے کی حد تک نہیں، اولیاء اللہ کے ساتھ پیار نعرے کی حد تک نہیں، اولیاء اللہ کے ساتھ پیار یا صحابہ کے ساتھ پیار نعرے کی حد تک نہیں، یا حضور کی آل کے ساتھ پیار نعرے کی حد تک نہیں، یا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ پیار نعرے کی حد تک نہیں، بلکہ عملی طور پر ان کی زندگیوں کا مطالعہ کرو، اور اپنی زندگی کو اس سانچے میں ڈال کے گزارو جس طرح اولیاء اللہ نے گزاری ہے۔ میں اور آپ مولا اپنا سرکار کی خاندان پہ آئے ہیں، مولا اپنا سرکار کی تاریخ پوچھ رہے ہیں، آپ نے دور میں نماز پر بھیجا ہمارے اللہ تعالیٰ ہمیں سیرت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پروفیسر عدنان خان صاحب یہاں تشریف لائے ہیں، پروفیسر منیر صاحب تشریف لائے ہیں، پروفیسر سلامت رکھے، قلبی کا مظاہرہ کریں، ایک دوسرے کا خیال کرتے ہوئے، خرافات سے اپنے آپ کو بچاتے ہوئے، ادب کے ساتھ بیٹھے، سماج سنیں۔ اللہ آپ کی اور میری حاضری اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جاوید خان صاحب کو بڑا دل عطا فرمائے، اعلیٰ ظرفی عطا فرمائے، جناب خالد خان جرون صاحب کو، اسی طرح جناب محترم آصف خان شیخ صاحب کو، جو بہت ساری باتیں دیکھ کر بھی دل بڑا کرتے ہیں، برداشت کرتے ہیں، اور ساتوں دنوں سے ایسے ہی چلتے آئے ہیں۔ اللہ نے سلامت رکھے، اللہ آپ کی حاضری اور میری حاضری اپنی بارگاہ میں قبول کرے۔ میں خطاب کرنے یہاں نہیں کھڑا ہوا، میں حضور مولا اپنا سرکار کو اپنا سبق سنانے کے لیے کھڑا ہوا ہوں، نہ تو میں کوئی مولوی ہوں نہ علامہ ہوں، میں نے حضور مولا سرکار کو اپنا سبق سنایا ہے، کہ حضور اپنے قدموں میں رکھے سبق ٹھیک سنایا ہے، تو حاضری قبول فرمائے اللہ کی بارگاہ سے۔ اگر اس میں کوئی غلطی ہے تو حضور آپ پر بھی فرمائیں، تاکہ میری زندگی کے سوال کا انجام ہو جائے۔ واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين۔ جناب ابھی آپ کے سامنے جناب علامہ
मौलाना मिलाद खान साहब जो के हमारे जमतौर के खतीब हैं हमारे और वो सब बड़े प्यारे हमारे भाई हैं जो हर मोड़ पे हर मकाम पे जिस जगह पे भी हमने इनको पुकारा है इन्होंने हाजिरी दी है हमारा साथ दिया है अल्लाह इनको उम्र फिरने अता करे अल्लाह पाक इनके वालिद साहब को सेहत कामिल अता करे और मैं दो शेर बाबा जी की बारगाह में पेश करके जुनैद खान को माइक दूंगा ये दो चार बातें करेंगे फिर इंशाल्लाह तब तक ध्यान भी आ जाएंगे स्टेज आगे वालिद खान चला रहा है साथ इसके हमारे इसके जो मेहनत कर रहा है साथ अपनी टीम को लेकर अल्लाह इसको भी अजर अजीम अता करे हमारे भाई को और बाकी इनकी भी जो टीम है सबको जनाब खान साहब ने पहले उनके लिए दुआ कर चुके हैं मैं बाबा जी के बारगाह में दो शेर पेश करके उसके बाद जनाब जुनैद खान साहब के पास हमारे भाई चाहता हूँ आबाद खुदा रखे ओ मेरे शुरू करो हूँ वो टाइम हो गया एक शौक है नजर मस्त ने मस्ताना बनाया रहती नहीं अब अपनी खबर मेरे पोताया रहती नहीं अब अपनी खबर मेरे पोताया चुस्की लगा के शेख ने सरगोशिया यकीन चुस्की लगा के शेख ने सरगोशिया यकीन साखी ने मैका देने अगर रंग जमाया साखी ने मैका देने अगर रंग जमाया माना
کے بولایا پھر اس نے مجھے کیوں ڈرے رحمت پہ بولا مانا میں گناہگار وائد کے پار سا پھر اس نے مجھے کیوں ڈرے رحمت پہ بولایا رہتی نہیں اب اپنی خاطر میرے بولا دکھایا میرے علی کے چاند میں کیا رنگ دکھایا پڑتی ہی جا رہی ہے نشے کی خماریاں پڑتی ہی جا رہی ہے نشے کی خماریاں اس نے اپنے ہاتھوں سے پر کر جو پھیلایا اپنے تمہارے
I'm not
میری گل جا کرے